आवाज हो कोई भी अंदाज हो कोई भी आवाज हो कोई भी अंदाज हो हर आवाज में हर अंदाज में सब एक है सब एक एक है कोई भी आवाज हो कोई भी अंदाज हो हर आवाज में हर अंदाज में सब एक है सब एक है نحمد ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان صدق الله العظيم میرے انتہائی قابل صد احترام مہمانان گرامی جس طرح آپ کو معلوم ہے آج ہم یہاں hazrocity.com کی طرف سے چچ محافظ کمیٹی اور علاقہ چچ کے دیگر تمام امور میں خدمات پر انجام دینے والے حضرات کے لیے یہ جو تقریب منعقد ہو رہی ہے اس میں hazrocity.com کی طرف سے حضرات کو اعزازی سرٹیفکیٹ دیے جائیں گے پرائیڈ آف پرفارمنس کے سرٹیفکیٹ دیے جائیں گے اس نے کارکردگی کے سرٹیفکیٹ دیے جائیں گے تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا جاتا ہے اور تلاوت کے بعد سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور نذرانہ کی ترتیب پیش کیا جائے گا لہٰذا اس مقصد کے لیے میں عزیزم حافظ قاری حنزلہ رحمانی کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور تلاوت کلام پاک بھی پیش فرمائیں اور سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور نذرانہ کی ترتیب پیش فرمائیں ہمارے مہمانان گرامی تشریف لا رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالی آپ حضرات کے سامنے وہ جلوہ افروز ہوں گے اب آپ کے سامنے تلاوت پیش کرتے ہیں جناب حافظ قاری حنزلہ رحمانی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم. محمد مصطفى بهارا در بهاري محمد مصطفى بهارا در بهاري زمین کو چومن جنت سے خوشبو بار بار آئی محمد مصطفى بهار اندر بهار آئی زمین کو چومن جنت سے خوشبو بار بار آئی جناب آمینہ کا چاند جب چمکا زمانے میں جناب آمینہ کا چاند جب چمکا زمانے میں کمر کی چاندنی قدموں پہ ہونے کو نثار آئی محمد مصطفیٰ بہار اندر بہار آئی زمین کو چومن جنت سے خوشبو بار بار آئی بڑی مایوس تھی دائی حلیمہ جب گئی مکہ بڑی مایوس تھی دائی حلیمہ جب گئی مکہ مگر آئی تو لے کر دو جہاں کا تاجدار آئی مگر آئی تو لے کر دو جہاں کا تاجدار آئی محمد مصطفیٰ بہار اندر بہار